Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय. अदब सराय. जोहरी आदात पार्ट 5. किसी भी खेल में हदफ ये होता है कि बेहतरीन स्कोर के साथ इख्तिताम किया जाए, लेकिन अगर पूरा मैच स्कोर बोर्ड को घूरते हुए गुजार दिया जाए तो इससे बड़ी बेवकूफ़ी और कोई नहीं होगी. जीतने का वाहिद तरीका ये है कि हर रोज़ बेहतरी लाई जाए. 3 साल अमरीकी फ़ुटबॉल की चैम्पियनशिप जीतने वाले बिल वॉश के अल्फाज में स्कोर अपना ख्याल खुद रख लेता है. यही मिसाल ज़िंदगी के दीगर शोबों पर भी सादिक आती है. अगर आप बेहतर नताइज चाहते हैं तो फिर अहदाफ मुकर्रर करने का ख्याल छोड़ दीजिए. इसके बजाय अपने निज़ामों पर तवज्जो मरकूज़ करें. इससे मेरी मुराद क्या है? क्या अहदाफ का कोई फ़ायदा नहीं? यकीनन ऐसी बात नहीं. समत मुतय्यन करने के लिए अहदाफ अच्छी चीज़ हैं, लेकिन पेशरफ्त करने के लिए निज़ाम सबसे बेहतर है. जब आप अहदाफ के बारे में सोचने में ज़रूरत से ज़्यादा और अपने निज़ाम को तश्कील देने के बारे में सोचने में ज़रूरत से कम वक्त सर्फ करते हैं तो कई मसाइल खड़े हो जाते हैं. मसला नंबर 1. जीतने वालों और हारने वालों के अहदाफ एक से ही होते हैं. अहदाफ मुकर्रर करने का अमल बच जाने के तासुब से आलूदा होता है. हमें लोगों पर तवज्जो मरकूज़ करते हैं जो कामयाब हुए, यानी जो बच निकले, और गलत तौर पर क़यास कर लेते हैं कि इनकी कामयाबी इनके अहदाफ की मरहून मिन्नत है, जबकि इन लोगों को नज़रअंदाज कर देते हैं जिनके अहदाफ बिल्कुल यही थे मगर वो नाकाम रहे. ओलंपिक्स में हिस्सा लेने वाला हर खिलाड़ी गोल्ड मेडल जीतना चाहता है. हर उम्मीदवार मुलाज़मत हासिल करना चाहता है, और अगर कामयाब और नाकाम लोगों के अहदाफ मुश्तरक होते हैं तो मतलब ये कि कामयाबी और नाकामी का तयन हदफ से नहीं होता. बरतानवी साइकिलिस्ट टूर डी फ्रांस के जीतने की हदफ की वजह से इस खेल की चोटी पर नहीं पहुंचे. अकल यही कहती है कि इससे पहले भी हर साल वो ये रेस जीतने की ख्वाहिश करते होंगे, बिल्कुल वैसे जैसे हर पेशावर टीम करती है. हदफ हमेशा से मौजूद था, मगर नतीजा इसी वक्त मुख्तलिफ हुआ जब उन्होंने छोटी छोटी मुसलसल बेहतरियों का एक निज़ाम लागू किया. मसला नंबर 2. हदफ हासिल कर लेने से महज वक्ती फ़र्क पड़ता है. फ़र्ज़ कीजिए कि आपका कमरा बहुत गंदा है और आप इसे साफ़ करने का हदफ मुकर्रर करते हैं. अगर आप सफाई सुथराई करने की हिम्मत कर लें तो आपका कमरा साफ़ हो जाएगा. वक्ती तौर पर बेढंगी और गैर मुनज़्ज़म रहेंगी, जिनकी वजह से पहले आपका कमरा गंदा होता था तो जल्द ही कमरा फिर से गंदा हो जाएगा और आप फिर से इसे साफ़ करने की हिम्मत मुज्तमा करने की कोशिश कर रहे होंगे. हर बार नतीजा यही निकलेगा, क्योंकि आपने इसके पीछे मौजूदा निज़ाम को बदलने के लिए कुछ नहीं किया. आपने मर्ज़ की अलामत का इलाज तो कर लिया, लेकिन इसकी वजह का इलाज नहीं किया. एक हदफ हासिल कर लेने से आपकी ज़िंदगी में सिर्फ वक्ती बदलाव आता है. यही वो चीज़ है जो बेहतरी के हवाले से हमारी समझ में नहीं आती. हम समझते हैं कि हमें अपने नताइज बदलना होंगे, हालांकि नताइज असल मसला नहीं है. जिन्हें हकीकी मायनों में बदलने की ज़रूरत है वो निज़ाम हैं जिनकी वजह से ये नताइज पैदा होते हैं. जब आप नताइज की सतह पर मसाइल को हल करते हैं तो वो हल महज आर्जी होता है. मुस्तकिल नौइयत की बेहतरी हासिल करने के लिए आपको निज़ाम की सतह पर मसाइल को हल करना होता है. जो चीज़ अंदर जा रही है इसे सही करें, बाहर आने वाली चीज़ खुद ब खुद सही हो जाएगी. मसला नंबर 3. अहदाफ आपकी खुशी को कम कर देते हैं. हर हदफ के पीछे ये गुमान छुपा होता है. एक दफ़ा मैंने अपना हदफ हासिल कर लिया तो मैं खुश रहूँगा. अहदाफ को पहली तरजीह देने की ज़हनियत के साथ मसला ये है कि आप अपनी खुशी हर अगले संगे मील तक मौखर करते चले जाते हैं. मैं खुद इतनी मर्तबा इस फरेब का शिकार हो चुका हूँ कि अब तो मुझे गिनती भी याद नहीं रही. सालों तक खुशी को एक ऐसी नेमत की हैसियत हासिल रही जिससे मुझे आगे चलकर लुत्फ़अंदोज़ होना था. मैंने खुद से वादे किए कि एक दफ़ा मेरे मसल्स 20 पाउंड बढ़ गए या एक दफ़ा मेरे कारोबार का जिक्र न्यूयॉर्क टाइम्स में छप गया
تو بالآخر مجھے دم لینے کا موقع مل جائے گا۔ اس کے علاوہ اہداف آپ کے ذہن میں یہ یا وہ کہ چپکرش پیدا کر دیتے ہیں، یا تو آپ اپنے اہداف حاصل کر کے کامیاب رہیں گے یا حاصل نہ کر کے ناکام ثابت ہوں گے۔ آپ ذہنی طور پر اپنی خوشی کا دائرہ نہایت محدود کر لیتے ہیں۔ یہ سوچ گمراہ کن ہے۔ ایسا ہونے کا امکان بہت ہی کم ہے کہ زندگی وہی راستہ لے گی جو سفر کے آغاز میں آپ نے اپنے ذہن میں مرتب کیا تھا۔ جہاں کامیابی کی طرف جانے والے اتنے سارے راستے موجود ہوں، وہاں اپنی خوشی کو کسی ایک صورتحال تک محدود کر لینا احمقانہ سوچ ہے۔ اس زہر کا تریاق نظاموں کو پہلی ترجیح دینے والی سوچ میں پوشیدہ ہے۔ جب آپ نتیجے کی بجائے عمل کے شیدائی ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو خوش ہونے کے لیے کسی خاص وقت کے انتظار کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب بھی آپ کا سسٹم صحیح طریقے سے چل رہا ہو، آپ مطمئن ہو سکتے ہیں، اور سسٹم کئی طرح سے کامیاب ہو سکتا ہے۔ ضروری نہیں کہ جو طریقہ آپ نے پہلے سوچا تھا وہی درست ثابت ہو۔ مسئلہ نمبر 4، اہداف اور طویل مدتی ترقی کے درمیان خدا واسطے کا بیر ہوتا ہے۔ آخری بات یہ کہ جب آپ کا ذہن اہداف تک محدود ہو جائے تو آپ یو ایفیکٹ یعنی کبھی اوپر کبھی نیچے والی کیفیت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کئی رنر مہینوں تک کڑی محنت کرتے رہتے ہیں، لیکن ریس جیتتے ہی ٹریننگ بند کر دیتے ہیں۔ دوڑ جیتنے کا خیال ہی انہیں تحریک دے رہا تھا، اب وہ باقی نہیں رہا۔ جب آپ کی ساری محنت کا نقطہ ارتکاز خاص ہدف ہو تو اس کے حصول کے بعد آپ کے پاس کون سی ترغیب باقی رہ جائے گی؟ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ اپنا ہدف حاصل کرنے کے بعد پرانی عادتوں کی طرف لوٹ جاتے ہیں۔ اہداف مقرر کرنے کا مقصد ہوتا ہے کہ مقابلہ جیتا جائے۔ سسٹم یعنی نظام بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مقابلوں میں حصہ لینے کا سلسلہ جاری رکھا جائے۔ حقیقی معنوں میں طویل مدتی سوچ ہدف سے یکسر آری ہوتی ہے۔ اس کا تعلق کسی ایک کامیابی سے نہیں ہوتا، اس کا تعلق متواتر سلجھاؤ اور مسلسل بہتری سے ہوتا ہے۔ عمل کے ساتھ آپ کی وابستگی ہی آخر میں آپ کی ترقی کا تعین کرے گی۔ ایٹمی عادتوں کا ایک سسٹم۔ اگر آپ کو اپنی عادات تبدیل کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے تو مسئلہ آپ میں نہیں ہے، مسئلہ آپ کے سسٹم کے اندر ہے۔ بری عادتوں کے برقرار رہنے کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ آپ تبدیل ہونا نہیں چاہتے، بلکہ یہ کہ تبدیلی کے لیے آپ نے غلط سسٹم منتخب کر رکھا ہے۔ آپ اپنے اہداف کے لیول تک بلند نہیں ہوتے، آپ اپنے سسٹم کے لیول تک نیچے گرتے ہیں۔ کسی ایک ہدف کی بجائے پورے سسٹم پر توجہ مرکوز کرنا اس کتاب کے بنیادی موضوعات میں سے ایک ہے۔ یہ لفظ ایٹامک کے گہنے معنی میں سے بھی ایک ہے۔ اب تک آپ کو محسوس ہو گیا ہوگا کہ ایٹمی طاقت سے مراد ایک چھوٹی سی تبدیلی، ایک ہلکا سا فائدہ، 1% کی بہتری ہے، لیکن ایٹمی عادات خواہ کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہوں، عام نہیں ہوتی۔ یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں ہیں جو ایک بڑے سسٹم کا حصہ ہیں۔ جیسے ایٹموں سے مل کر مالیکیول بنتے ہیں، اسی طرح ایٹمی عادتوں سے مل کر غیر معمولی نتائج تشکیل پاتے ہیں۔ عادات ہماری زندگی کے ایٹموں کی طرح ہوتی ہیں، ہر ایک کو ایک بنیادی اکائی کی حیثیت حاصل ہے جو کہ آپ کی مجموعی بہتری میں اپنا حصہ ڈالتی ہے۔ ابتدا میں یہ چھوٹے چھوٹے معمولات غیر اہم معلوم ہوتے ہیں، لیکن جلد ہی یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بڑھتے اور بڑی کامیابیوں کا ایندھن بنتے ہیں، جو دگنی تگنی ہوتی ہوئی اس حد تک پہنچ جاتی ہیں کہ ان کا منافع ان پر ہونے والی ابتدائی سرمایہ کاری سے کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ یہ چھوٹی بھی ہیں اور طاقتور بھی۔ ایٹمی عادات کی اصطلاح کا مطلب یہی ہے، باقاعدگی سے دہرایا جانے والا کوئی کام یا معمول جو کہ نہ صرف چھوٹا اور کرنے میں آسان ہے بلکہ غیر معمولی قوت کا سرچشمہ بھی ہے۔ یہ جمع در جمع کے اصول کے تحت ہونے والی ترقی کے سسٹم کا ایک جزو ہے۔ خلاصہ، عادات شخصی بہتری کا مرکب منافع ہیں۔ ہر روز 1% بہتری لائی جائے تو طویل مدت میں بہت سی بہتری حاصل ہو جاتی ہے۔ عادات دو دھاری تلوار کی طرح ہیں، یہ آپ کے حق میں بھی جا سکتی ہیں اور آپ کے خلاف بھی، اس لیے جزیات کو سمجھنا بہت اہم ہوتا ہے۔ جب تک آپ ایک مخصوص حد سے آگے نہ نکل جائیں، چھوٹی تبدیلیوں کا اثر نظر نہیں آتا۔ جمع در جمع کے کسی بھی عمل کے مؤثر ترین نتائج تاخیر سے رونما ہوتے ہیں۔ آپ کو صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا۔ ایٹمی عادات ایک چھوٹی سی عادت ہے جو ایک بڑے سسٹم کا حصہ ہے۔ جیسے ایٹم مل کر مالیکیول بناتے ہیں، ویسے ہی ایٹمی عادات مل کر غیر معمولی نتائج پیدا کرتی ہیں۔
اگر آپ بہتر نتائج چاہتے ہیں تو اہداف مقرر کرنا چھوڑ دیجیے، اس کے بجائے اپنے سسٹم پر توجہ مرکوز کیجیے۔ آپ اپنے اہداف کے لیول تک بلند نہیں ہوتے، آپ اپنے سسٹم کے لیول تک نیچے گرتے ہیں۔ ادب سرائے